اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نالے فیکٹری کے معزز دوستو، السلام علیکم۔ ناظرین اکرام، اس روئے زمین پر کئی ایسی شخصیات نے جنم لیا جن کا کائنات کے مختلف علوم پر فکری سرمایہ بطور یادگار آج بھی موجود ہے، اور جنہیں اسلام کی تاریخ میں نمایاں مقام حاصل ہے۔ انہی میں سے ایک مشہور و معروف نام ابن عربی نامی شخصیت کا ہے، جو دنیا اسلام کے ممتاز صوفی کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ خواتین حضرات، آپ جنوبی اسپین کے شہر مرسیا میں 27 رمضان المبارک سن 1165 کو ایک معزز عرب خاندان میں پیدا ہوئے، جو مشہور زمانہ سخی حاتم تائی کے بھائی کی نسل سے تھا۔ ابن العربی نے اشبیلیہ شہر میں اپنی جوانی کے چند ایام گزارنے کے بعد حصول علم کی خاطر دور دراز کے سفر کیے اور بے شمار علاقوں میں درس و تدریس کا سلسلہ قائم کیا، لیکن شمالی افریقہ کی جانب ان کا رجحان بہت زیادہ تھا۔ دوستو، آپ اپنے بارے میں لکھتے ہیں کہ میں اشبیلیہ شہر کے کسی امیر کبیر کی دعوت میں مدعو تھا، جہاں پر میری طرح اور بھی بہت سے لوگوں کو بلایا گیا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد جب جام گردش کرنے لگا اور سراہی مجھ تک پہنچی، جیسے ہی میں نے جام کو ہاتھ میں پکڑا تو مجھے غیب سے آواز آئی کہ کیا تمہیں اس لیے پیدا کیا گیا تھا۔ میں جام کو رکھ کر پریشانی کے عالم میں دعوت سے باہر نکلا تو گیٹ پر میں نے وزیر کے چرواہے کو دیکھا، جس کا لباس مٹی سے اٹا ہوا تھا۔ چنانچہ میں اس کے ساتھ ہو لیا اور شہر سے باہر اپنے کپڑوں کا اس کے کپڑوں سے تبادلہ کیا۔ کئی گھنٹوں تک ویرانوں میں ادھر ادھر گھومنے کے بعد میں ایک قبرستان جا پہنچا، جو نہر کے کنارے واقع تھا۔ چنانچہ میں نے وہاں ڈیرہ لگانے کا فیصلہ کیا اور ایک ٹوٹی ہوئی قبر میں جا اترا۔ دن اور رات ذکر الہی میں مصروف ہو گیا اور 4 روز کے بعد باہر نکلا تو علوم کا ایک دریا میرے ساتھ تھا۔ ناظرین اکرام، اس کے علاوہ ابن العربی کی شخصیت کا ایک پہلو ترمذی شریف کی اس حدیث مبارکہ کے بھی مصداق ہے، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کی فراست سے ڈرو، اس لیے کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ دوستو، ابن العربی کی فراست کا بھی یہ حال تھا، جس کی بنیاد پر ان کی قیامت سے متعلق پیشن گوئیوں پر تحریر کیا گیا رسالہ آج بھی موجود ہے، جس میں ان کے الفاظ کچھ اس طرح سے ہیں کہ قرب قیامت میں ایسے دن آئیں گے کہ مشرق والے مغرب کی تعریف کریں گے اور اس کی خوبیوں پر فریفتہ ہوں گے، اور مغرب والے مشرق کے محاسن پر شیفتہ ہوں گے۔ دولت مند مفلسوں کو بہتر سمجھیں گے اور مفلس دولت مندوں کو حسرت سے دیکھیں گے، غرض یہ کہ تمام لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کر حسد کی آگ میں جلتے ہوں گے۔ لوگ اپنے اندر کی خوشیوں اور خوبیوں کو بھول جائیں گے۔ اس دور میں خوشی شراب کے بدلے میں خریدی جائے گی۔ اس کے بعد آپ مزید مستقبل کا حال بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اس زمانے میں عورتیں مردوں کے مراتب عقل و ہنر سے بڑھ جائیں گی، اور مردوں کی مردانگی فقط رسمی رہ جائے گی۔ آخرت کے راستوں سے بے پرواہی اور شہروں کے راستے خوبصورت بنائے جائیں گے۔ بازاروں میں بیٹھ کر کھانا کھانا فخر محسوس کیا جائے گا، تم کھانا کھانے کے لیے بھی لوہے کے ہاتھ بناؤ گے۔ ماں باپ کی عزت ایک دوست کی مثل ہوگی اور بیویوں کو سجدہ کیا جائے گا۔ خواتین حضرات، اس کے علاوہ قرب قیامت کی نشانیاں بیان کرتے ہوئے ان کا مزید کہنا تھا کہ استادوں کی حرمت چھن جائے گی، تمہاری جوتیاں زمین کی پشت ٹھکرانے والی اور چلنے میں تم کو مغرور بنانے والی ہوں گی۔ تم جوتیوں کے آگے سر جھکاؤ گے اور اماموں کو پامال کرو گے۔ بازاروں میں تم دیکھو گے کہ رات کے وقت سورج سوا نیزے پر آتا ہے، مگر اس وقت تمہاری بصارت اور بصیرت میں خلل پڑے گا۔ خدا کے نام کے بغیر کتابیں لکھی جائیں گی، تمہارا لکھنا بھی لوہے کا محتاج ہوگا اور تمہاری کتابیں بھی لوہے کی دستکاری سے تیار ہوں گی۔ اس زمانے میں آدمی اپنے خیالات دوسرے ملکوں اور شہروں کے باشندوں کو آن کی آن میں بھیج دیا کریں گے۔ یہی وہ وقت ہوگا جب تلواریں نیاموں سے تڑپ تڑپ کر نکلیں گی، آگ کے بھاری بھاری اولے ہوں گے جو آدمیوں کو دم بھر میں تباہ و برباد کر دیں گے۔ تمہاری عورتیں ہتھیار باندھ کر میدان جنگ میں جائیں گی، اس دن ہر باشندے کو جنگ کا بلاوا آئے گا۔ یہ جنگ دین اور ملک کے لیے نہیں ہوگی، بلکہ خدا کا قہر ہوگی جو بندوں پر نازل ہوگی۔ اس دن کسی خون کی فطرت میں عدل و انصاف کی بو نہ ہوگی۔ اس دن زمین بھی تمہاری لاشوں کو اپنے اندر نہ آنے دے گی۔ جبکہ قیامت سے پہلے ایک وقت ایسا آئے گا کہ جہالت دنیا بھر میں پھیل جائے گی۔ تیل اور خون اور کئی بنا پر لڑائیاں ہوں گی، نیک اور عقل مند چاہیں گے کہ یہ بیوقوفی کی ضد ختم ہو جائے۔ بادشاہوں کے محل سرنگو ہو جائیں گے، دولت مندوں کے گھر میں فاقہ کشی ہونے لگے گی، عورتوں اور بچوں کی لاشیں جنگلوں میں پڑی سڑتی ہوں گی۔ اس جنگ کے بعد کوئی شخص بادشاہوں کی بات نہ مانے گا اور گھر گھر کی علیحدہ عدالت ہوگی۔ ناظرین اکرام، آپ پھر بطور نصیحت لکھتے ہیں کہ تم اگر اس زمانے میں موجود ہو تو ہر وقت اللہ سے توبہ کرو، خدا کے حضور سجدے میں گر کر پناہ مانگو۔ خدا کے نیک بندوں کو اس وقت گھبرانا نہیں چاہیے جب وہ اپنے خالق حقیقی کا دامن تھام لیں گے، ان کو وہ عافیت دے گا۔ دوستو، ابن عربی کی شخصیت بلا شبہ اسلامی فکر کا عظیم سرمایہ ہے۔
ان کی علمی وراثت کی حفاظت کرنا ہم پر فرض ہے اور یہ وقت کی ایک اہم ضرورت بھی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ہمیں اپنے بزرگان دین کی نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور کمنٹس کی صورت میں اپنی قیمتی رائے بھی دیا کریں، اور اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔